مجلس خدام الأهمية ڈنمارک گزشتہ 7 سال سے نئے سال کے موقع پر کوپن ہیگن ٹاؤن ہال کے سامنے مقامی انتظامیہ کے ساتھ مل کر وقار عمل کرتی ہے، جس کا اس مقام سے گزرنے والوں اور میڈیا پر اس خبر کو دیکھنے والوں کی طرف سے بہت اچھا رسپانس آتا ہے۔ امسال یہ وقار عمل 2 اور جگہوں آہوس اور ناسکو میں بھی کیا گیا۔ کوپن ہیگن میں نماز تہجد اور فجر کی ادائیگی کے بعد محترم امیر صاحب نے درس دیا، جس کے بعد خدام، اطفال اور انصار کوپن ہیگن کے ٹاؤن ہال کے سامنے جمع ہوئے اور وقار عمل کیا۔ اس طرح آہوس اور ناسکو میں بھی نماز تہجد اور نماز فجر کے بعد ان شہروں کے ٹاؤن ہال کے سامنے خدام اور انصار اکٹھے ہوئے اور وقار عمل کیا۔ الحمدللہ اس وقار عمل کی خبر کو مقامی میڈیا پر بہت پذیرائی ملی۔ نیشنل ریڈیو اس وقار عمل کے بارے میں اسپیشل پروگرام بنا کر نشر کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور مقامی ٹی وی 2 لاری نے اس پروگرام کی اطلاع اپنی ویب سائٹ اور فیس بک پیج پر دی۔ سوشل میڈیا پر بھی اس خبر کو بہت سراہا جا رہا ہے، اور الحمدللہ ہر سال کی طرح یہ وقار عمل جماعت کی نیک نامی اور تبلیغ کا باعث بنا۔